السلام علیکم ناظرین انگریز ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے ہندوستان پر اپنے قبضے کو مضبوط سے مضبوط تر کرتا چلا جا رہا تھا ہندوستان میں کوئی بھی ایسی قوت نہیں تھی جو انگریزوں کا راستہ روک سکتی میسور کی ریاست کا ایک فوجی اپنے راجہ کے دل میں مقام پاتے ہوئے ترقی کرتا ہوا اس کی فوج کا سپاہ سالار بن جاتا ہے پھر ایک وقت ایسا آتا ہے کہ بادشاہ اور اس کے وزارہ اس کی اس ترقی سے خائف ہو جاتے ہیں اور اس کے قتل کا منصوبہ بنایا جاتا ہے اور پھر اس نوجوان کو اس منصوبے کا علم ہو جاتا ہے اور وہ اقتدار پر قبضہ کر لیتا ہے بادشاہ کو مہانہ وظیفہ کی بنیاد پر بحال کر دیا جاتا ہے اس نوجوان کا نام حیدر علی تھا جو بعد ازاں سلطان حیدر علی کے نام سے مشہور ہوا سلطان حیدر علی نے اپنی ریاست کی وسعت کے لیے بہت سے محاذوں پر کامیابیاں حاصل کیں اور اپنی سلطنت کو وسیع سے وسیع ترک کرتا چلا گیا یہ نوجوان ہاشمی اور قریشی سلسلہ سے تعلق رکھتا تھا بیس نمبر سن انیس سو ستر کو اس کے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے جس کا نام اس کے دادا کے نام پر فتح علی رکھا جاتا ہے کرناٹک کے ایک صوفی بزرگ ٹیپو مستان اولیاء کے نام پر بعد ہزار اس نوجوان کا نام فتح علی ٹیپو مشہور ہو جاتا ہے جب یہ نوجوان بڑا ہوتا ہے تو دنیا اس نوجوان کو ٹیپو سلطان کے نام سے جانتی ہے ہاں یہ وہی ٹیپو سلطان ہے جس کو شیر محصور کہا جاتا ہے ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہماری سیریز The Glorious History of Islam آج ہم اس مرد آہن شیر محصور اور ایک حریت مند سلطان اور کمانڈر ٹیپو سلطان کے بارے میں بات کریں گے ناظرین اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے نئی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو دبائیے اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اپنے دوست احباب تک اس ویڈیو کو پہنچانے کے لیے اس کو لائک اور شیئر کیجئے جب سلطان حیدر علی نے حکومت سنبھالی تو انگریز ہندوستان میں اپنے پاؤں جما رہے تھے سلطان حیدر علی نے انگریزوں کا راستہ روکنے کا فیصلہ کیا اور سلطنت میسور کے دفاع کی تیاریاں شروع کر دیں سلطان حیدر علی نے اپنے بیٹے کی علمی عسکری اور انتظامی تربیت پر خصوصی توجہ دی اور اس کو مختلف زبانیں بھی سکھائیں انگریز ہر صورت میں اپنا ہندوستان پر قبضہ مکمل کرنا چاہتا تھا جبکہ سلطنت میسور اس کے راستے کی بہت بڑی رکاوٹ تھی انگریز نے سلطنت میسور کو فتح کرنے کے لیے جن جنگوں کا آغاز کیا تاریخ میں انہیں اینگلو میسور جنگوں کے نام سے یاد کیا جاتا ہے جن کی کل تعداد چار تھی پہلی اینگلو میسور جنگ سلطنت میسور اور ایسٹ انڈیا کمپنی کے مابین سلطان حیدر علی کے دور میں ہوئی یہ جنگ سن سترہ سو سٹھ میں شروع ہوئی جس میں انگریزوں کو شکست ہوئی اس جنگ میں سلطان نظام بھی سلطان حیدر علی کے اتحادی تھے پہلی جنگ میں انگریز کو انتہائی خفت اٹھانا پڑی اس خفت کو مٹانے کے لیے انگریزوں نے سن سترہ سو اسی کو دوسری اینگلو میسور جنگ کا آغاز کیا جو سن سترہ سو چوراسی تک جاری رہی اس جنگ میں سلطان حیدر علی نے کرنل بیلی اور میجر منرو کو درد ناشکست سے ہمکنار کیا اسی جنگ کے دوران سلطان حیدر علی سرطان کی وجہ سے انتقال کر گئے ان کا مزار کولار کرناٹک انڈیا میں ہے سن سترہ سو بیاسی کو ٹیپو سلطان نے اقتدار سنبھالا اپنے والد کی طرح عرض وطن کے دفاع کا جذبہ اس کے خون کا حصہ تھا وہ اپنے والد کے ساتھ کئی جنگوں میں فن سپاہ گری دکھا چکا تھا ٹیپو سلطان نے اپنی سلطنت کا نام سلطنت خداد میسور رکھا جب سلطنت میسور قائم ہوئی تو اس کی حدود صرف تیتیس دیاتوں تک محدود تھی مگر ٹیپو سلطان کے زمانے میں اس سلطنت کا کل رقبہ اسی ہزار مربع میل تک پھیل چکا تھا اور اس کی فوج کی تعداد اٹھاسی ہزار سے بھی زائد ہو چکی تھی ٹیپو سلطان راسخ العقیدہ مسلمان تھا خدا خوفی ہمہ وقت بابوزو رہنا عبادات اور تلاوت کلام مجید اس کی روز مرہ کی زندگی کا حصہ تھیں مذہب اور رنگ و نسل کی تمیز کیے بغیر اپنی حکومت میں تمام لوگوں کو عہدے دیے جن میں ایک بڑی تعداد ہندووں کی تھی انگریز مقصد کے اصول کے بغیر کہاں چین سے بیٹھنے والا تھا لہٰذا دوسری جنگ کے محض پانچ سال بعد سن سترہ سو نواسی میں انگریزوں نے تیسری اینگلو میسور جنگ کا آغاز کیا اس دفعہ ٹیپو سلطان کے مقابلے میں صرف انگریز نہیں تھے بلکہ نظام سلطنت اور مراٹھا سلطنت بھی انگریزوں کی اتحادی بن چکی تھی ٹیپو نے بھرپور دفاع کیا مگر اسے شکست ہوئی اور سلطنت میسور کا پچیس فیصد علاقہ دشمن اتحادیوں کے ہاتھ لگا ٹیپو سلطان کے بیٹے بھی یرغمال بنا لیے گئے جنہیں بعد میں رہا کر دیا گیا ٹیپو سلطان کے دور میں سلطنت میسور نے بیر دفاع پر بہت زیادہ توجہ دی سلطنت میسور کے پاس اس وقت بیس بڑے اور بتیس چھوٹے بحری جہاز تھے بڑے بحری جہازوں پر بہتر توپے نصب کی جا سکتی تھی جبکہ غیر مسلح جہازوں کی تعداد چھیاسٹھ تھی ٹیپو سلطان کو ہندوستان میں راکٹ کا خالق بھی کہا جاتا ہے آج بھی ناسا کے ریسرچ سینٹر میں ٹیپو سلطان کے راکٹ اور ٹیپو کی تصاویر آویزہ ہیں انگریز جارہیت کے خلاف جس محاذ پر ٹیپو لڑ رہا تھا ذرا اس کا نقشہ بھی دیکھ لیں سلطنت میسور انگریزوں اور پڑوسیوں کی جارہیت کی وجہ سے چالیس فیصد تک سکڑ چکی تھی اس کے ایک طرف سمندر جبکہ دو اطراف میں انگریز اور ان کے اتحادیوں کے علاقے تھے یوں سمجھ لیں کہ ریاست میسور چاروں طرف سے دشمن کے گھیرے میں تھی اس دوران ٹیپو سلطان نے اسلامی اور دیگر غیر مسلم ریاستوں سے مدد طلب کرنے کے لیے وفود بھیجے فرانس انقلاب کی شورش کی وجہ سے ٹیپو کی امداد کو نہ پہنچ سکا جبکہ سلطنت عثمانیہ کے سلطان سلیم سالس برطانیہ کے حامی ہونے کی وجہ سے اس جنگ کے مخالف تھے افغانستان کے والی زمان شاہ نے امداد کی حامی بھری وہ ٹیپو کی مدد کے لیے نکلا بھی مگر ابھی وہ پشاور پہنچا تھا کہ انگریزوں نے ایران کو بڑھکا کر افغانستان پر حملہ کروا دیا لہٰذا زمان شاہ کو واپس کابل جانا پڑا اب صورتحال یوں تھی کہ باہر کی امداد کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی میسور چاروں طرف سے گھرا ہوا تھا جبکہ اسلامی نظام ریاست اور مرہٹے بھی انگریز کے ساتھ مل چکے تھے انگریزوں نے انتہائی توہین آمیز شرائط ٹیپو سلطان کو بھیجیں مگر انتہائی نامسائد حالات کے باوجود ٹیپو سلطان ان شرائط کو مسترد کر کے دفاع وطن کا فیصلہ کرتا ہے انگریز دوسری طرف اپنا شاترانہ طرز عمل دکھاتے ہوئے ٹیپو سلطان کے چاتھیوں میں بہت سے غدار تیار کر چکا تھا ان میں میر صادق غلام علی پورنیاں اور بدر زمان نمایاں ہیں سن سترہ سو اٹھانوے کو چوتھی اینگلو محصور جنگ کا آغاز ہوتا ہے غدار وطن لمحے لمحے کی رپورٹ انگریزوں تک پہنچا رہے ہیں انگریز فوج سرنگا پٹم کے قلعے کا گھراو کر لیتی ہے ٹیپو سلطان دفاع کا فیصلہ کرتا ہے ایسے میں ایک فرانسیسی فوجی افسر سلطان کو مشورہ دیتا ہے کہ وہ خاندان کو لے کر کرناٹک کے علاقے چدرو کی طرف فرار ہو جائے ٹیپو سلطان اس تجویز کو نہیں مانتا اور جنگ کے لیے آمادہ رہتا ہے انگریز فوج بھاری گولہ باری کرتی ہے اس گولہ باری سے قلعے کی ایک دیوار میں شگاف پڑ جاتا ہے ٹیپو سلطان کی فوج کا ایک بہادر اور وفادار کمانڈر سعید غفار اس محاذ پر فوجیوں کے ساتھ ڈٹ جاتا ہے اور انگریز فوج کو اندر نہیں آنے دیتا جنگ سے قبل ہی ایک گنونی چال چلی جا چکی تھی انگریزوں نے غداروں کے ساتھ مل کر ایک منصوبہ تیار کر رکھا تھا میر صادق قلعے کا نقشہ پہلے ہی انگریزوں کو فراہم کر چکا تھا پھر یوں ہوتا ہے کہ جب فوجی قلعے کے چگاؤ کا دفاع کر رہے تھے ایک ڈرامہ رچایا جاتا ہے ایک فوجی تنخواہ کی ادائیگی کا مطالبہ کرتا ہے شور و غل ہوتا ہے اور پورنیاں اپنے فوجیوں کو لے کر شگاف سے پیچھے ہٹ جاتا ہے اب شگاف پر شہید غفار اور چند سپاہی باقی بچے ہیں اے شدہ منصوبے کے تحت ایک غدار فوجی معین الدین قلعے کی دیوار پر چڑھ کر انگریزوں کو ایک سفید رومال لہرا کر اشارہ دیتا ہے اس بات کا اشارہ تھا کہ شگاف پر فوجی نہیں ہیں پھر انگریز پوری قوت سے قلعے پر حملہ آور ہوئے اور شگاف کے راستے قلعے میں داخل ہو گئے سعید غفار لڑتے ہوئے جامع شہادت نوش کرتا ہے غدار ٹولا بارود کے ذخیرے کو بھی آگ لگا دیتا ہے ٹیپو سلطان کو سعید غفار کی شہادت کی اطلاع ملتی ہے وہ وضو کرتا ہے نوافل ادا کرتا ہے قرآن پاک کی مختصر تلاوت کرتا ہے اور اس کے بعد گھوڑے پر بیٹھ کر خود قلعے کے دہلی دروازے کے باہر پہنچ جاتا ہے سلطان کو غداروں کے بارے میں تمام حقائق کا علم ہو جاتا ہے مگر وہ آگے بڑھتا رہتا ہے اور انگریز فوجیوں کے ساتھ آمنے سامنے لڑائی شروع ہو جاتی ہے اس موقع پر اس کا ایک کمانڈر احمد خان اسے مشورہ دیتا ہے کہ دشمن کے سامنے ہتھیار پھینک دے اور جان بخشی کروا لے مگر ٹیپو سلطان اس موقع پر ایک تاریخی جملہ ادا کرتا ہے کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدر کی سو سالہ زندگی سے بہتر ہے ٹیپو سلطان کا یہ جملہ رہتی دنیا تک امر ہو گیا ٹیپو تلواروں کے وار سے زخمی ہو جاتا ہے اسے ایک گولی دائیں کندھے پر لگتی ہے جبکہ ایک گولی اس کے گھوڑے کو لگتی ہے گھوڑا زمین پر گر جاتا ہے اور ٹیپو سلطان بھی زمین پر آ جاتا ہے مگر اپنا دفاع جاری رکھتا ہے اسی دوران ایک گولی ٹیپو سلطان کی کنپٹی سے سر کے آر پار ہو جاتی ہے ٹیپو سلطان موقع پر ہی شہید ہو جاتا ہے ناظرین پھر غدار ملک و ملت میر صادق کا بھیانک انجام آن پہنچتا ہے میر صادق قلعے کے اندر فخریہ انداز میں پھر رہا ہوتا ہے کہ ٹیپو سلطان کا وفادار کمانڈر احمد خان اسے دیکھ لیتا ہے وہ اسے للکارتا ہے اور اسے واصل جہنم کر دیتا ہے اس غدار وطن کی لاش چار دن تک وہاں پڑی رہتی ہے لاش سے تفن اٹھنے لگتا ہے لوگ بدبو کی وجہ سے اس پر تھوکتے ہیں اور اس طرح ایک غدار ملک و ملت کا ایک بھیانک انجام ہوتا ہے انگریز ٹیپو سلطان کو محل کے اندر ڈھونڈتے رہے انہیں کیا معلوم تھا تو وہ ایک دلیر سپاہی کی طرح لڑتے ہوئے قلعے کے دروازے پر شہید ہوا ہے رات کو ٹیپو سلطان کی لاش ملتی ہے جب انگریز جنرل ہیرس کو ٹیپو سلطان کی شہادت کی اطلاع ملتی ہے تو وہ چیخ کر کہتا ہے کہ اب سارا ہندوستان ہمارا ہے اگلے دن شام کو ٹیپو سلطان کی نماز جنازہ ادا کی جاتی ہے شہر کے لوگ دھاڑے مار مار کر روتے ہیں اور پھر ٹیپو سلطان کو لال باغ میں اپنے والد کے پہلو میں دفن کر دیا جاتا ہے ٹیپو سلطان کی باقیات جن میں اس کی تلواریں خنجر اور اس کا لباس آج بھی وکٹوریا اینڈ البرٹ پیلس میں رکھی ہوئی ہیں نظرین کرناٹک کے عوام آج بھی ٹیپو سلطان کا یوم ولادت اور یوم شہادت عالی شان طریقے سے مناتے ہیں ٹیپو سلطان ایک جرری اور شیر دل سلطان تھا فرار کے سو راستوں کے باوجود وہ عزت کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوا مورخ کہتے ہیں کہ اگر ٹیپو سلطان زندہ رہتا تو انگریز کبھی بھی ہندوستان کے حاکم نہ بن سکتے زندہ قومیں اپنے ہیروز کو ہمیشہ یاد رکھتی ہیں ان ہیروز کی تاریخ اپنے بچوں کو ضرور سنائیں امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی آپ اس ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے دینا چاہیں تو کومنٹس باکس کا استعمال کریں